बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब से अमरीकी अफवाज का इनखला शुरू हुआ है और अफ़गान फोर्सेस और अफ़गान तालिबान के दरमियान जंग का एक सिलसिला शुरू हुआ है, तब से लेकर आज तक अगर हम कहें कि आज अहम तरीन दिन था तो ये गलत नहीं होगा। आज बहुत सारी अहम अपडेट्स हैं। तालिबान को बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ आज एक दिन में हासिल हुई हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान को बड़ी कामयाबियां हासिल हुई हैं। पाकिस्तान के बड़े बड़े दुश्मन आज घसीटे गए हैं, आज सरेंडर किया है उन्होंने और कुछ भाग गए हैं। और वो अड्डे जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुआ करते थे उन पर भी तालिबान का कब्ज़ा हो गया है। तालिबान ने पाकिस्तान के बड़े बड़े दुश्मनों को गिरफ़्तार कर लिया है, बहुत सारा असलहा अपने कब्ज़े में ले लिया है, जिसमें कई हेलीकॉप्टर्स भी हैं, अमरीकी ड्रोन्स भी हैं, भारत के 2 तैयारे भी पकड़े गए हैं। फिर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर एक जंग लगी हुई है। अफ़गान मुहाजिरीन जो पाकिस्तान आना चाहते हैं वो हमारी फ़ौज पर पथराव कर रहे हैं। अशरफ गनी के घर पर तालिबान का कब्ज़ा हो गया है। भारत ने जो डैम बनाया था सलमा डैम, उस पर तालिबान का कब्ज़ा हो गया है। और जल्द ही अशरफ गनी कौम से एक खिताब करने वाले हैं जिसके बाद वो मुस्तफ़ी होने वाले हैं। बहुत सारी अहम अपडेट्स हैं, नहायत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, डिटेल्स आपको सारी बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। हमदुल्ला मोहिब, अफगानिस्तान का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो पाकिस्तान को गालियाँ देता था, जिसने पाकिस्तान को ब्रोदल हाउस कहा था और पाकिस्तान ने इसके साथ तमाम कॉन्टैक्ट्स ख़त्म कर दिए थे। फिर ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जगह जगह बकवास करता रहा, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडास करता रहा। एक तरफ ये कहता था कि हम पाकिस्तान को ये कर देंगे, पाकिस्तान को वो कर देंगे, दूसरी तरफ ये कहता था कि पाकिस्तान हमें मार रहा है, तीसरी तरफ ये कहता था पाकिस्तान हमारी मदद करे, पाकिस्तान हमें बचा ले। तो इस सब के बारे में तो आप सब जानते हैं। इसके अलावा अफ़गानिस्तान के पार्लिमानी अरकान को भी इससे शिकवा था कि ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है, इसका काम है एडवाइस करना, लेकिन ये अपनी मनमानी करता है, ये बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस करता है। और आज क्या हुआ, आज इसकी एक ऑडियो लीक हुई जिसमें ये कह रहा है कि रशीद दोस्तम जो गनी का इस वक्त सबसे बड़ा मोहरा है, तो ये उसके खिलाफ बोल रहा था कि वो हमसे अरबों रुपए ले चुका है लेकिन कर कुछ नहीं रहा, जिसकी वजह से रशीद दोस्तम भड़क गया गनी के ऊपर। क्योंकि हमदुल्ला मोहिब को ये लगता है कि सारी दुनिया को चाहिए कि इसे प्रोटेक्ट करे, सारी दुनिया को चाहिए कि आकर इसे बचाए और जो नहीं बचाएगा वो इससे गालियां सुनेगा। तो आज सुबह नेशनल सिक्योरिटी मीटिंग में गनी ने हमदुल्ला मोहिब को मीटिंग से निकाल दिया और बाद में उसे सस्पेंड करके उससे इस्तीफे का मुतालबा किया। और हमदुल्ला मोहिब ने फ़ौरन 2 मिलिट्री स्पोक्स पर्सन अजमल शिनवारी और सईद तरक्की को अशरफ गनी की तरफ भेजा कि वो जाकर गनी से हमदुल्ला की सिफारिश करें, क्योंकि अगर इसे ओहदे से हटा दिया गया तो इसकी हैसियत 2 टके की रह जाएगी। फिर अगली खबर है कमांडर इस्माइल, जिस पर गनी को बड़ा नाज था कि ये हेरात को बचा लेगा और ये बड़ा अच्छा खेला। 3 दिन से मुसलसल लड़ रहा था। इसके घर को तो हफ्ता पहले ही तालिबान ने कब्जे में ले लिया था, लेकिन ये लड़ रहा था। इस पर अशरफ गनी को रशीद दोस्तम से ज़्यादा नाज था और ये रशीद दोस्तम से अच्छा लड़ा। आज कमांडर इस्माइल खान ने साथियों समेत खुद को तालिबान के हवाले कर दिया है। एक और सरेंडर, अमरुल्लाह साले साहब, एक और सरेंडर। आज पाकिस्तान दुश्मनों के लिए बहुत ही बुरा दिन था। अमरुल्लाह साले साहब, इसके अलावा NDS के डायरेक्टर हसीब सिद्दीकी ने भी सरेंडर कर दिया है। पाकिस्तान में जितने दहशतगर्दी के हमले होते थे उसके पीछे जितना हाथ रा का होता था उतना ही हाथ NDS का भी होता था। उसके डायरेक्टर ने आज सरेंडर कर दिया है। राह वाले तो वैसे ही दुम दबा के भाग चुके हैं, NDS के डायरेक्टर ने भी सरेंडर कर दिया है। फिर गवर्नर जनरल अब्दुल सबूर ने भी खुद को तालिबान के हवाले कर दिया है। एक और सरेंडर। अब आपको सबसे बड़े सरेंडर के बारे में बताते हैं। कोई भी सरेंडर कर ले इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब एक जर्नैल सरेंडर करता है तो बहुत बड़ी बात होती है, फिर पीछे कुछ नहीं रह जाता। 207 जफर कोर के हेडक्वार्टर पर आज तालिबान ने कब्जा किया और यहाँ जो कोर कमांडर था, जो जर्नैल था, उसने तालिबान के सामने हथियार डाल दिए और सरेंडर कर दिया। इसके अलावा काफ़ी सारे हेलीकॉप्टर्स भी बिल्कुल वर्किंग हालत में तालिबान को मिल गए हैं और आज फिर तालिबान ने हेलीकॉप्टर्स में उड़ान भरी है। और 2 जंगी तैयारे भी जो बताए जा रहे हैं कि ये भारतीय तैयारे हैं, वो भी तालिबान के कब्जे में आ गए हैं। इसके अलावा अमेरिका के ईगल ड्रोन्स जो अमेरिका किसी को बेचता भी नहीं है,
وہ بھی طالبان کے قبضے میں آ گئے ہیں اور انشاءاللہ بہت جلد یہ ٹیکنالوجی پاکستان کو بھی ملے گی۔ لیکن ان تمام خبروں میں سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ یہاں کے کور کمانڈر یعنی جرنیل نے طالبان کے سامنے ہتھیار ڈال دیے ہیں، سرنڈر کر دیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں امراللہ صالح کی طرف۔ افغانستان کا وائس پریزیڈنٹ، پاکستان کا بہت بڑا دشمن امراللہ صالح، جو کہتا تھا کہ پاکستانیوں تم نے تو 1971 میں سرنڈر کر دیا تھا، ہم نے نہ کبھی سرنڈر کیا ہے اور نہ کبھی کریں گے، اور پھر پاکستان سے مدد بھی مانگتا تھا کہ پاکستان ہمیں بچا نہیں رہا، اور پھر یہ بھی کہتا تھا کہ پاکستان ہمیں مار رہا ہے۔ تو امراللہ صالح صاحب، ہم نے تو کبھی سرنڈر نہیں کیا تھا، ہم نے تو 3 جنگیں جیتی ہیں، اور ابھی 27 فروری کو بھی جو ہم نے کیا ہے وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے۔ جس بھارت کا نام لے کر آپ ہمیں دھمکی دیتے ہیں اسے بولیں کہ آپ کو آ کر بچائے۔ ہم تو آپ کو مار رہے ہیں بقول آپ کے، ہم نہیں کہہ رہے، آپ کہہ رہے ہیں۔ پھر یہی امراللہ صالح کہتا تھا کہ پاکستانی ایئر فورس نے ہمیں دھمکی دی ہے کہ اگر طالبان پر حملہ کرو گے تو ہم تمہارے پرخچے اڑا کر رکھ دیں گے۔ پھر یہی امراللہ صالح کہتا تھا کہ افغانستان کے حالات کا ذمہ دار پاکستان ہے، ہم طالبان سے نہیں، ہم پاکستان سے ہار رہے ہیں، امریکہ طالبان سے نہیں، امریکہ پاکستان سے ہارا ہے، جو ہر روز پاکستان کے خلاف پروپیگنڈاز کرتا تھا، لیکن اس کی سرنڈر والی بات بھولتی نہیں ہے پاکستانیوں کو۔ اور یہ سب باتیں ہم کیوں کر رہے ہیں یہ آگے چل کے آپ کو بتاتے ہیں۔ امراللہ صالح صاحب، آپ کی اوقات کیا ہے؟ آپ کو کس کس طاقت سے پاکستان نے بچایا ہے آپ جانتے ہیں، اور اگر آپ اتنے بہادر ہیں اور پاکستان اتنا بزدل ہے تو آپ پاکستان سے مدد کیوں مانگتے ہیں کہ پاکستان آ کر آپ کو بچائے؟ تو آج پاکستان پر سرنڈر کا الزام لگانے والا امراللہ صالح رات کے اندھیرے میں افغانستان سے فرار ہو گیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، افغانستان کا وائس پریزیڈنٹ امراللہ صالح دم دبا کر بھاگ گیا ہے افغانستان سے تاجکستان۔ ہم تو 1971 میں آپ کے پاس نہیں آئے تھے، نہ آپ سے مدد مانگی تھی، نہ آپ سے پناہ مانگی تھی، آپ وہ ہم سے سب کچھ مانگتے رہے، اور اب آپ تاجکستان کی طرف بھاگ گئے ہیں۔ اور پھر وہاں جا کر اس نے ٹویٹ کیا ہے کہ معاملہ یہاں ختم نہیں ہوا، یعنی میں بھاگ تو گیا ہوں لیکن مجھے بزدل نہ کہیں، ہم بدلہ لیں گے، پاکستان کو گھس کر ماریں گے۔ پاکستان میں گھسنے کے لیے پہلے آپ کو اپنے ملک افغانستان میں گھسنا ہوگا، جہاں سے آپ دم دبا کر بھاگ گئے ہیں۔ تو اس لیے آپ کی اس دھمکی کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، اور ہم نے جو اندازہ لگایا ہے اس کا یہ مطلب نکل رہا ہے کہ آپ بڑے ہو کر بدلہ لیں گے پاکستان سے۔ پھر سپن بولدک چمن بارڈر کا علاقہ، وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں افغانی جمع ہو گئے جو پاکستان آنا چاہتے تھے۔ آج ان کے فوجی بھی ایران کے بارڈر پر سارا دن کھڑے رہے کہ ہمیں پناہ دے دو، ایران نے سارا دن کھڑا رکھا انہیں۔ اور افغان عوام، جن میں بہت سارے نمک حرام ہیں، جو کہتے ہیں پاکستان پر پابندیاں لگا دو، وہ پاکستان آنا چاہتے تھے کہ ہمیں پاکستان میں پناہ دے دو۔ یہاں پر پاکستان کے پیر پکڑتے ہیں کہ ہمیں اندر آنے دو، یہاں آ کر کاروبار کرتے ہیں، ترقی بھی کرتے ہیں، اور ہمیں گالیاں بھی دیتے ہیں، اور ہمارے خلاف بھارت کے ساتھ مل کر پروپیگنڈاز بھی کرتے ہیں، بھارت کے لیے جاسوسی بھی کرتے ہیں، اور پاکستان میں دہشت گردانہ کارروائیاں بھی کرتے ہیں۔ تو آج یہ بارڈر پر ہزاروں کی تعداد میں جمع ہو کر فوجیوں پر پتھراؤ کر رہے تھے کہ ہمیں اندر آنے دو، جبکہ بارڈر پولیس نے ان کو آنسو گیس اور شیلنگ کر کے روکا۔ اور پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر موید یوسف نے آج BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ کسی کو آنے نہیں دیں گے بغیر ویزا کے، ان ملکوں میں جائیں نا جو اچھے ہیں، ہم تو برے ہیں، یہاں کیوں آتے ہو؟ 40 لاکھ لوگوں کو ہم نے پناہ دی ہے، وہ اچھے 10,000 کو بھی نہیں رکھتے بلکہ 4,000 کو بھی نہیں رکھتے۔ پھر سلما ڈیم، جس پر بھارت نے انویسٹمنٹ کی تھی تاکہ پاکستان کی طرف جو افغانستان سے پانی آتا ہے اسے روکا جا سکے اور اس کا رخ ایران کی طرف موڑ دیا جا سکے، آج بھارت کے اس سلما ڈیم پر بھی طالبان نے قبضہ کر لیا ہے، اور بھارت کے 3 انجینئرز جو بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے لیے یہاں پر کام کرتے تھے، ان کو بھی طالبان نے اپنی گرفت میں لے لیا ہے۔ آج سارا دن بھارتی میڈیا چیخ چیخ کر روتا رہا کہ طالبان نے ہمارے طیارے بھی قبضہ کر لیے ہیں، ہمارے انجینئرز بھی قبضہ کر لیے ہیں، اور ہمارا ڈیم بھی قبضہ کر لیا ہے۔ ایک ہی دن میں اتنا سب کچھ ہوا۔ پھر لوگر، جو اشرف غنی کا آبائی صوبہ ہے، جہاں پر اشرف غنی کا آبائی گھر ہے، یہاں پر بھی طالبان نے مکمل کنٹرول کر لیا ہے۔ اب آتے ہیں آخری خبر پر۔ کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے روئٹرز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ جب تک غنی حکومت میں ہے، جب تک غنی افغانستان کا صدر ہے، طالبان مذاکرات نہیں کریں گے۔
غنی نے بڑا پنگا لیا تھا پاکستان سے. اسے لگا تھا کہ وہ پاکستان پر دباؤ ڈالے گا تو پاکستان پہلے کی طرح اس کے سامنے بچ جائے گا. عمران خان نے کل انٹرویو میں بہت بڑا پتہ کھیلا اور اس کے فوراً بعد اینٹنی بلنکن کا امریکہ سے کال آیا اشرف غنی کو کہ فوری طور پر استعفیٰ دے دو. تو اب ہمیں بڑی سالڈ اطلاعات مل رہی ہیں. سورسز بتا رہے ہیں کہ چند ہی گھنٹوں میں آج یا کل ہو سکتا ہے کہ اشرف غنی قوم سے خطاب کریں اور مستعفی ہو جائیں. تو پاکستان کے جتنے بڑے بڑے دشمن تھے آج ان کے لیے نہایت ہی برا دن تھا. ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.